لگا کر چیک کریں گے نیڈل پلیٹ لگائیں گے, دیکھیں گے دندال نیچے تو نہیں گرا ہوا. پلیٹ جو نیڈل پلیٹ دیکھ رہے ہیں یہ بالکل اس کے لیول کے برابر ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. دندال کو کم سے کم آدھا سوتر یعنی کہ اتنا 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 اوپر ہونا چاہیے نیڈل پلیٹ کے اتنا, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ نیڈل پلیٹ ہے اور یہ دندال ہے. میں آپ کو اوپن بتاؤں گا کہ اس میں مشین میں شاید آپ کو سمجھ نہ آئے, ایسے اس لیے بتا رہا ہوں کہ بالکل آپ کے لیے آسان طریقہ ہوگا. یہ سمجھے کہ نیڈل پلیٹ لگی ہوئی ہے, حالانکہ لگنی یہاں چاہیے پر میں باہر نکال لیا, بتا رہا ہوں. ایک نیا دندال لیا, ایک نئی پلیٹ لی ہے, تو میں بتاؤں گا. یہ دیکھیں یہاں پلیٹ پڑی ہے, سیدھی ہے لیول, ٹھیک ہے. اور یہ دندال ہے, اس کو کتنا اونچا ہونا چاہیے دندال کو. یہ دیکھیں یہاں سے دندال گزاریں, کم اس کا حصہ یہ دیکھیں اتنا اتنا دندال اوپن ہونا چاہیے نیڈل پلیٹ کے حساب سے. تھوڑا سا ہلکا سا اوپر نیچے ہو جائے کوئی بات نہیں ہے, لیکن اصل حقیقت سے اتنا ہونا چاہیے. بالکل یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ پیچھے سے دندال ادھر گیا ہوا ہے, آگے سے اوپر اونچا ہے, یہ بھی ہونا چاہیے. نہ پیچھے سے ڈاؤن ہونا چاہیے, نہ آگے سے ڈاؤن ہونا چاہیے, بالکل سمت اس کی بالکل لیول ایک جیسا ہونا چاہیے, جیسے یہ نظر آ رہا ہے. اب دندال اس کا بالکل برابر ہے, اس کو میں اوپن کروں گا پیچھے سے پیچ کو کھول کر. یہ میں پیچ لگا ہوا ہے, دیکھیں یہ پیچ لگا ہوا ہے, اس کو تھوڑا سا اس پیچ کو لوز کروں گا. لوز کرنے کے بعد تھوڑا سا اس کو پیچ کس کی مدد سے اسے نیچے تھوڑا سا یہاں پہ پیچ کھول گیا. یہاں سے بھی دیکھنا آپ نے اس طرف, تو یہ ادھر نہیں, یہ ادھر پیچھے سے ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, سنتری جو نمدہ جو دیکھ رہے ہیں اس کا منہ جو اندر بال ہونا چاہیے, اندر کی سیٹ ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. اور کیریئر جو دیکھ رہے ہیں یہ سیدھا ہونا چاہیے ایسے, ٹھیک ہے. ایسے نہیں کہ آپ ایسے کریں اور یہاں سے آپ دندال کو نیچے سے دبائیں اور اوپن ہو جائے, وہ غلط طریقہ ہے. پہلے سب سے پہلے آپ کو کیا کرنا ہے, اس نمدے کو ایسے کر لینا ہے, ٹھیک ہے. پھر دندال کی ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے آپ نے, ٹھیک ہے. پیچ لوز کر لیں, پیچ لوز کرنے کے بعد کیا کرنا ہے آپ نے, پیچ کا چھوٹا ہو تو یہاں سے کر لیں, ٹھیک ہے. ایسے دیکھ رہے ہیں, یہ دیکھیں ہلکا سا سے کر لیں, ٹھیک ہے. اب میں بتاؤں گا, میں نیچے تو کیا ہے, باہر سے اوپن ہوا ہے, تو میں اب دیکھتے ہیں. یہاں پر پہلے کیا آپ کرنا ہے, پٹری سے پیچ لگا کر دیکھنے ہیں, ٹھیک ہے. دیکھیں اتنا, ٹھیک ہے, اتنا اوپن ہونا چاہیے. یہاں سے میں نے کیا, پہلے ایسے تھا تو میں نے ایسے کیا تو وہ دندال کا منہ اوپن ہو گیا, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, اتنا دندال ہونا چاہیے, دیکھیں, ٹھیک ہے. پیچ کو میں ٹائٹ کر دوں گا, یہاں سے کام مکمل ہو جائے گا, یہ ٹائٹ ہو گیا, ٹھیک ہے. اس کا کٹ بھی خراب ہے, یہ نشان پڑے ہوئے ہیں تین, ایک دو اور تین پہ گہرے نشان ہیں, اس لیے کپڑا اکٹھا کر رہا ہے, ٹھیک ہے. محنت کر کے, محنت کرنی پڑے گی آپ کو, تھوڑی سی پانچ منٹ لگیں گے تو پھر یہ لیمن سیدھی ہو اور آپ کو یہ جو فٹ کا خراب نظر آ رہا حصہ وہ ٹھیک ہو. اگر آپ کے پاس نیا نہیں ہے, جیسے نیا یہ ہے, ٹھیک ہے, یہ دیکھیں نیا ہے, تو اس کو لگا لیں, آپ کی مشین ٹھیک ہو جائے. تو آپ کے پاس نیا پیر ہے, نیا فٹ ہے, تو وہ لگا لیں, آسان طریقہ تو یہ ہے. لیمن سیدھی نہیں, ابھی دیکھیں لیمن سیدھی کیسے کریں گے, یہ پیچکس کی مدد سے یہاں سے پیچکس ڈالیں اور یہاں سے تھوڑا سا ایسے سیدھا کر لیں, ٹھیک ہو گیا. پلیٹ لگا دیں واپس, یہ شٹر بکس جو کھولا تھا آپ نے نیچے سے وہ لگا دینا واپس. دیکھیں یہ نشان لگا ہوا ہے, یہ نشان اور یہ نشان اس کے برابر لگانا آپ نے, سیم اس کی سب سامنے بالکل سامنے لگا. یہ دیکھیں یہ کر لیں اور یہ بھی ٹیپ کر, دونوں کو اچھی سا ایڈ کر, کام کمپلیٹ ہو گیا. دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ الحمد للہ, کپڑا بالکل سیدھا جا رہا ہے اور کٹھا بھی نہیں ہو رہا, دیکھیں, ٹھیک ہے.
اگر ہماری مووی پسند آئی ہو آپ کو تو ہمارا چینل لائک کریں، سبسکرائب کریں۔